أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. ولقد آتينا لقمان الحكمة, اور تحقیق ہم نے عطا کی حضرت لقمان کو, الحکمت دانائی عقل عقل مندی, اور ہم نے عطا کی حضرت لقمان کو دانائی, انشکر للہ کہ شکر ادا کریں اللہ کا. بھائی انشکر للہ یعنی کہ شکر ادا کریں اللہ کا. بھائی حضرت لقمان رحمہ اللہ, اکثر مفسرین اسی بات کی طرف گئے ہیں کہ حضرت لقمان جو تھے وہ پیغمبر نہیں تھے بلکہ اللہ کے نیک اور برگزیدہ اور نہایت متقی اور پارسا انسان تھے, جن پر اللہ نے خصوصی فضل فرمایا اور ان کو خوب حکمت اور دانائی عطا کی. بھائی خوب حکمت اور دانائی عطا کی. اور یہ حضرت داؤد علیہ السلام کے زمانے میں تھے بھائی, اور حضرت داؤد علیہ السلام سے پہلے یہ لوگوں کو فتوے وغیرہ دیتے تھے, عقل کی روشنی میں یہ ایسی باتیں کرتے تھے جو پیغمبروں کی تعلیمات کے موافق تھیں بھائی. آگے ذکر آئے گا بھائی, شرک سے لوگوں کو روکتے تھے بھائی, شرک سے روکتے تھے. پیغمبر بھی کیا کرتے ہیں؟ شرک سے لوگوں کو روکتے ہیں. تو وہ باتیں جو پیغمبر وحی کے ذریعے لوگوں کو بتلاتا ہے, اللہ نے ان کو ایسی دانائی عطا کی تھی کہ عقل کے ذریعے یہ وہی چیزیں لوگوں کو بتلاتے تھے بھائی, عقل کے ذریعے. تو اللہ بتلانا یہ چاہتے ہیں کہ دیکھو اے لوگوں, یہ چیزیں جو پیغمبر تمہیں بتلا رہے ہیں, شرک سے منع کر رہے ہیں, نیک کاموں کی طرف بلا رہے ہیں. انسانی عقل بھی اسی چیز کی طرف انسان کی رہنمائی کرنے والی ہے اگر تم غور کرو تو. تو دیکھو یہ عقل کے ذریعے وہ ساری باتیں, وہی دعوت دے رہے ہیں لوگوں کو, وہی چیزیں بیان کر رہے ہیں. اور پھر حضرت داؤد علیہ السلام کا زمانہ پایا انہوں نے, تو پھر انہوں نے فتویٰ دینا چھوڑ دیا بھائی. تو یہ حبشی تھے بھائی, حبشی, اور شکل و صورت ان کی بڑی معمولی, اور معمولی سی شکل و صورت, حبشی اور غلام تھے, لیکن دانائی اللہ نے ایسی دی کہ ساری مخلوق کا مرجع بن گئے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اصل چیز علم اور دانائی ہے, شکل و صورت سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اب حبشی بھی تھے, غلام بھی تھے, لیکن لوگ پھر بھی باتیں پوچھنے کے لیے انہی کے پاس آیا کرتے تھے بھائی. اتنی ان کی شہرت ہو گئی, اور آج تک اتنی شہرت ہے. دیکھیے جگہ جگہ ان کی باتیں آپ کو کتابوں کے اندر ملیں گی کہ وہ یہ فرماتے ہیں, اور وہ حضرت لقمان یہ فرماتے ہیں. تو ان کی دانائی کی باتیں آج تک نقل ہوتی چلی آ رہی ہیں. انہی میں سے کچھ باتیں اللہ تعالی ذکر کر رہے ہیں قرآن کے اندر بھائی. جی تو دیکھیے اللہ فرما رہے ہیں, وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ, اور ہم نے عطا کی لقمان کو دانائی عقل مندی, انشکر للہ کہ شکر ادا کریں اللہ کا, وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ, اور جو شکر ادا کرتا ہے تو وہ شکر ادا کرتا ہے اپنے ہی نفس کے لیے. جو شکر ادا کرتا ہے وہ اپنے ہی نفس کے لیے شکر ادا کرتا ہے, یعنی اس کا فائدہ اور نفع اسی کو پہنچے گا بھائی. تو شکر ادا کرنے میں اسی کا نفع ہے. اللہ تعالیٰ کو کسی کی حمد و ثنا, عبادت وغیرہ کسی چیز کی حاجت نہیں. تو جو کوئی اللہ کا شکر ادا کرتا ہے, اللہ کی عبادت کرتا ہے, اللہ کے بتلائے ہوئے طریقے پر چلتا ہے, تو دراصل یہ اپنے ہی نفع کر رہا ہے بھائی. وَمَنْ كَفَرَ, اور جو شخص ناشکری کرتا ہے,
فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ، تو بے شک اللہ تعالی بے نیاز ہیں، حمید ان قابل تعریف ہیں، قابل تعریف ہیں. فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ، بس بے شک اللہ تعالی بے نیاز ہیں، حمید ان قابل تعریف ہیں. یا یہ ترجمہ کر لیں، حمید بمانے محمود کے، تعریف کیے گئے ہیں اللہ تعالی بے نیاز ہیں، تعریف کیے گئے ہیں. وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِبْنِهِ، اور جب کہا لقمان، حضرت لقمان نے، لِبْنِهِ اپنے بیٹے سے، وَهُوَ يَعِذُهُ، یہ وَهُوَ يَعِذُهُ، یہ مبتدا ہوا، مبتدا یعظہ اس کی خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ ہوا، اور یہ حال ہے، یہ حال ہے لقمان سے بھائی، یہ جملہ پورا کیا بن رہا ہے، حال ہے بھائی، سمجھ میں آیا. تو ترجمہ یوں کر لیں، وہ جس طرح ہے، اور جب کہا لقمان نے اپنے بیٹے سے، اور وہ اسے نصیحت کر رہے تھے، یا حال کو بیچ میں لے آئیں بھائی، اسی قالا والے جملے کے بیچ میں حال کو لے آئیں. اور جب کہا لقمان رحمہ اللہ نے نصیحت کرتے ہوئے اپنے بیٹے کو، جب حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہا، یا بنیا، اے پیارے بیٹے، تصغیر ہے مولانا، تصغیر اور شفقت کے طور پر بے شک، تصغیر کبھی کبھار تحقیر کے لیے ہوتی ہے، لیکن یہاں کس لیے ہے، شفقت کے لیے. یا بنیا، اے پیارے بیٹے، لا تشرک باللہ، تشرک نہ کر اللہ کے ساتھ، ان الشرک لظلم عظیم، بے شک شرک جو ہے وہ بہت بڑا ظلم ہے، بہت بڑی ناانصافی ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو دیکھو اس سے پچھلے سبق کے آخر میں جو آیا تھا، بل الظالمون فی ضلال مبین، ظلم کرنے والے سے کیا مراد ہے، شرک کرنے والے، یہ آگے آج، ان الشرک لظلم عظیم، شرک کیا ہے، بہت بڑا ظلم ہے. سمجھ میں آیا، ظلم نا انصافی ہی بھائی، نا انصافی، تو بہت بڑی نا انصافی ہے کہ انسان اللہ جیسی ذات جس نے اس کو پیدا کیا، ہر قسم کی نعمتیں دیں، اس کو چھوڑ کر ان چیزوں کی عبادت کرنے لگے جن کو وہ اپنے ہاتھ سے بناتا ہے، اپنے ہاتھ سے بناتا ہے. تو اللہ کی ذات تمام خوبیوں کی جامع ہے، تمام صفات کمالیہ اللہ کے اندر موجود ہیں، تو وہی ذات مستحق عبادت ہے. اور انسان کی حماقت کا ذرا اندازہ لگاؤ بھائی، کہ اسے اللہ نے اشرف المخلوقات بنایا ہے، تمام مخلوقات پر اس کو فضیلت دی ہے، ان سے افضل اس کو بنایا ہے، اور یہ پھر مٹی اور پتھروں کی مورتیاں بناتا ہے، ان کے بت بناتا ہے، جو ادنا ترین چیز ہے اور اس کی عبادت کرتا ہے، افضل ترین ذات کو چھوڑ کر اپنی ذات سے بھی جو ادنا ہے، بلکہ سب چیزوں سے ادنا ترین جو چیز بناتا ہے، اس کی عبادت کرنے لگ جاتا ہے. حالانکہ عبادت کس ذات کی ہونی چاہیے، جو سب سے اعلیٰ ہو گئی، اور وہ اللہ کی ذات ہے بھائی. ان الشرک لظلم عظیم، بے شک شرک بہت بڑی ناانصافی ہے. ووصینا الانسان بوالدیہ، جی ان الشرک لظلم عظیم، یہاں تک حضرت لقمان کی بات تھی، وہ نصیحت تھی جو وہ اپنے بیٹے کو کر رہے تھے بھائی. آگے اللہ تعالی درمیان میں ایک بات اپنی طرف سے ایک چیز ذکر فرما رہے ہیں، آگے چل کر پھر حضرت لقمان کی نصیحت کا ذکر آئے گا بھائی. اور یہ جو کہا، وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِبْنِهِ، اور جب حضرت لقمان اپنے بیٹے کو نے حضرت نے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہا، یہ جو بیٹے تھے ان کا نام جو ہے، مفسرین لکھتے ہیں ان کا نام تاران تھا، تاران، تا دو نقطوں والی بھائی، الف با تا،
تاران بھائی، تاران تھا، بعضوں نے ساران لکھا تا کے بجائے سا لکھی ہے، ساران. بعض کہتے ہیں کہ ان کا نام مشکم تھا، مشکم یا مشکم بھائی، یہ ان کا نام تھا. اور بعضوں نے انعم ان کا نام لکھا ہے بھائی، انعم انعم. سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ ان کے بیٹے کا نام جو مفسرین لکھتے ہیں، روایات مختلف روایات ہیں. اور یہ ان کے بیٹے کیا مسلمان تھے، مومن تھے یا مشرک تھے کہ وہ اپنے بیٹے کو کہہ رہے ہیں لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم؟ تو بعضوں نے کہا کہ ان کے بیٹے کیا تھے، مشرک تھے، اور حضرت لقمان جو ہیں بار بار اسے نصیحتیں کرتے رہے یہاں تک کہ پھر وہ ایمان لے آئے بھائی، اللہ کی وحدانیت کا اقرار کر لیا انہوں نے، اللہ کی وحدانیت کا. اور بعض مفسرین کہتے ہیں نہیں، ان کے بیٹے مومن ہی تھے اور اللہ کی وحدانیت کو تسلیم کرتے تھے، اور یہ جو حضرت لقمان ان کو نصیحت کر رہے تھے یہ ویسے ہی کر رہے ہیں تاکہ یہ ایمان پر ہی ثابت قدم رہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو ایمان پر اس کی استقامت اور مضبوطی کے لیے اس کو نصیحت کر رہے ہیں، یہ نہیں کہ وہ ایمان والا نہیں تھا بھائی. تو آگے اللہ فرما رہے ہیں وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ، اور نصیحت کی ہے ہم نے انسان کو اس کے والدین کے بارے میں، ہم نے انسان کو اس کے والدین کے بارے میں نصیحت کی ہے. حَمَلَتْهُ أُمُّهُ، حَمَلَتْهُ اٹھاتی ہے اس کی ماں اسے، اٹھایا اٹھایا اسے، ہا ضمیر انسان کو راجع، اٹھایا اسے أُمُّهُ اس کی ماں نے، اٹھایا اسے اس کی ماں نے یعنی پیٹ میں رکھا. کون سا اٹھانا مراد ہے؟ جو پیٹ میں رکھا، تو پیٹ میں رکھا اسے اس کی ماں نے. وَحْنًا عَلَى وَحْنٍ، یہ حال ہے ام سے، حال ہے ام سے. اور وہن سے پہلے ذات مضاف محذوف نکال لیں بھائی. اس کی ماں نے اسے پیٹ میں رکھا اس حال میں. وہن کہتے ہیں ضعف کو، کمزوری کو بھائی. اس حال میں ذات وہن اعلی وہن بھائی، ذات کا لفظ مضاف نکال لیں گے کیا ہو بن گئی عبارت، ذات وہن اعلی وہن، پیٹ میں رکھا اسے اس کی ماں نے اس حال میں کہ وہ کمزوری پر کمزوری والی تھی، کمزوری پر ضعف پر ضعف والی تھی بھائی، ضعف پر ضعف والی تھی بھائی. آپ خود ہی دیکھ لیں، اندازہ لگائیں، 9 مہینے تک ماں بچے کو اپنے پیٹ میں رکھتی ہے، اور جوں جوں حمل بڑھتا چلا جاتا ہے اس کا، حاملہ کا ضعف بھی بڑھتا چلا جاتا ہے. اور اتنا وزن اٹھا کر ہر وقت ساتھ رکھنا اور اس کا خیال رکھنا، اور پھر اس کے بعد پیدائش کے بعد کس طرح مشکلات اٹھا اٹھا کر اس کی پرورش کرتی ہے، تکالیف اٹھاتی ہے، بچہ کس طرح ہر بات پر، شروع میں تو وہ حرکت بھی نہیں کر سکتا، ہر ہر چیز کا لحاظ خیال ماں رکھتی ہے کہ اس کو گرمی نہ لگ جائے، اسے سردی نہ لگ جائے، یہ اور بھوک نہ لگ، بھوک لگتی ہے جیسے اس کے لیے کھانے دودھ وغیرہ کا بندوبست، اور پھر کوئی تکلیف اسے نہ پہنچے، اور پھر بچے کی ضد وغیرہ اور چیزوں کے ساتھ کتنی مشکلات کے ساتھ ماں بچے کی پرورش کرتی ہے بھائی. تو سب سے زیادہ حق انسان پر اس کی ماں کا ہے، ماں باپ کا ہے، اور ماں باپ میں سے پھر
ماں کا ہے. سب سے زیادہ حق یعنی اللہ کا ہے کہ اللہ نے پیدا کیا اور تمام نعمتیں دیں. ہاں اللہ کے بعد کن کا حق ہے؟ والدین کا ہے, اور والدین میں سے پھر ماں کا حق زیادہ ہے بھائی. تو اللہ فرما رہے ہیں حملته امه وهنا على وهن, پیٹ میں رکھا اسے اس کی ماں نے کمزوری کے پر کمزوری کے ساتھ. وفصاله في عامين, فصال کہتے ہیں دودھ چھڑانے کو بھائی. فصل کا معنی ہوتا ہے جدا کرنا, لیکن فصال جو ہے نا یہ صرف دودھ چھڑانے کے لیے آتا ہے بھائی. وہ دودھ چھڑانے, وفصاله في عامين, اور اس کا دودھ چھڑانا جو ہے دو سال میں ہوتا ہے. دو سال میں اس کا دودھ چھڑایا جاتا ہے, دو سال میں اس کا دودھ چھڑایا جاتا ہے. تو مفسرین لکھتے ہیں بھائی, فقہا فرماتے ہیں اس آیت سے استدلال کرتے ہوئے کہ مدت رضاعت دو سال ہے بھائی. عموم یہ کیا ہے, دو سال مدت رضاعت ہے, اور اس مدت کے اندر بچے کو جو بھی عورت دودھ پلائے گی وہ اس کی رضاعی ماں بن جائے گی بھائی. سمجھ میں آئی بات؟ ہاں, اس کے بعد پھر وہ رضاعی ماں نہیں بنے گی بھائی. اس تو مدت رضاعت کے اندر بچے کو دودھ پلایا وہ رضاعی ماں بن گئے. تو مدت رضاعت بہرحال کتنی ہے؟ دو سال عام فقہا کے نزدیک, لیکن امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک مدت رضاعت ڈھائی سال ہے, یعنی 30 مہینے. اور ان کی دلیل وہ آیت ہے وحملہ وفصالہ 30 شہرا, اس کا حمل اور مدت رضاعت کی دودھ کا چھڑانا کتنے عرض مدت میں ہے؟ ڈھائی سال میں, یعنی 30 مہینے میں ہے جی. اور تو کہتے ہیں وفصاله في عامين, اور اس کا دودھ چھڑایا جاتا ہے دو سال میں. انشکر لی ولی والدے کا, یہ وہ وصیت آ گئی بھائی. ہم نے وصیت نصیحت کی ہے انسان کو اس کے والدین کے بارے میں, درمیان میں ذکر کر دیا ماں کا کہ اس کی ماں اس کے لیے بڑی تکالیف اٹھاتی ہے, اور اب وہ کیا وصیت کی ہے؟ وہ یہ انشکر لی ولی والدے کا. یہ ان جو ہے یہ اے کے معنی میں ہے, تفسیر کے لیے آتا ہے, کسی چیز کی تفسیر بیان کرنے کے لیے آتا ہے بھائی. جیسے پیچھے بھی آیا انشکر للہ, یہ ان کس لیے ہے؟ تفسیر کے لیے. ہدایت النحو میں بھی آپ نے پڑھا ہوگا کہ اور اسی طرح کافیہ میں بھی پڑھیں گے کہ تفسیر کے لیے جیسے اے آتا ہے اسی طرح ان بھی آتا ہے, لیکن ان کے ذریعے اس فعل کی تفسیر کی جاتی ہے جس میں قول والا معنی پایا جائے. جس میں کون سا معنی پایا جائے؟ قول. قول کی اپنی تفسیر آگے, قالا کی تفسیر ان سے نہیں آئے گی کیونکہ یہ خود ہے, اور وہاں ہے کہ جس میں قول والا, قول خود نہیں بلکہ قول والا معنی پایا جائے. اور نصیحت کرنے میں بھی قول والا معنی ہے یا نہیں بھائی؟ نصیحت بھی کسی قول کے کسی سے کہی جائے گی جی, تو اس میں بھی قول والا معنی ہے بھائی جی. تو یعنی کہ انشکر لی کے شکر کر میرا, ہم نے وصیت کی انسان کو اس کے والدین کے بارے میں. انشکر لی ولی والدی کا, یعنی کہ شکر کر میرا, اور اللہ فرما رہے انشکر لی کے شکر کر میرا, ولی والدی کا اور اپنے والدین کا. الی المصیر, میری ہی طرف لوٹنا ہے, میرے پاس ہی لوٹ کر آنا ہے. وَإِن جَاهَدَاكَ, اور اگر وہ دونوں کوشش کریں, جاہدہ تثنی آیا, اگر وہ دونوں تجھ پر, کاف ضمیر مخاطب کی, اور اگر وہ دونوں کوشش کریں تجھ پر, یا وہ دونوں یہ ترجمہ کر لیں, اگر وہ دونوں زور ڈالیں تجھ پر, حالا ان تو شریک بھی, اس بات پر کہ تو شریک کر بھی میرا, یا کیا ہے متکلم کی ضمیر,
کہ تو شریک کر میرا ماں اس چیز کو کہ تو شریک کر میرے ساتھ ماں اس چیز کو لیس لک بہ علم کے نہیں ہے تیرے پاس اس کا کوئی علم یعنی تجھے جس کا وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِمَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ اور اگر وہ دونوں زور ڈالیں تجھ پر کہ تُو شریک کر میرے ساتھ اس چیز کو کہ نہیں ہے تجھے اس کا کچھ بھی علم فَلَا تُطِعْهُمَا تو ان دونوں کی اطاعت نہ کر فَلَا تُطِعْتُ تُو اطاعت نہ کر ہما ان دونوں کی وَصَاحِبْهُمَا اور ساتھ دے ان دونوں کا فِي الدُّنْيَا دنیا کے اندر معروف اچھے طریقے سے وصاحبهما ساتھ دے ان دونوں کا ساتھ رہ ان دونوں کے جو بھی ترجمہ کر لیں ساتھ رہ ان دونوں کے دنیا کے اندر معروف اچھے طریقے سے یعنی ان کے یہ ساتھ نیکی کرتے ہوئے واتبع اور اتباع کر پیروی کر سبیل من اناب الیہ راستہ اس شخص کا جو رجوع کرتا ہے میری طرف انابا رجوع کرنا بھائی تو اس اور پیروی کر اس شخص کے راستے کی جو رجوع کرنے والا ہے میری طرف جو میری طرف رجوع کرنے والے ہیں میرے راستے پر چلنے والے ہیں اللہ فرما رہے ہیں ان کی پیروی کرو ثم الی مرجعکم پھر میری ہی طرف تمہارا لوٹنا ہے فَأُنَبِّئُكُمْ پس میں تمہیں بتلا دوں گا میں تمہیں خبر دے دوں گا نبا یونبیو کے معنی خبر فَأُنَبِّئُكُمْ پس میں تمہیں خبر دے دوں گا بما کنتم تعملون اس چیز کی جو تم عمل کیا کرتے تھے میں تمہیں اس چیز کی خبر دوں گا جو تم عمل کیا کرتے تھے ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی وَإِن جَاهَدَاكَ دوبارہ دیکھ لیں وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِمَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ اور اگر وہ دونوں زور ڈالیں تجھ پر کہ تو شریک کر میرے ساتھ ما اس چیز کو لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ کہ نہیں ہے تجھے اس کا کچھ بھی علم فَلَا تُطِعْهُمَا تو ان کی اطاعت نہ کر اور ان کا ساتھ دے دنیا میں اچھے طریقے سے اور پیروی کر ان لوگوں کے راستے کی جو رجوع کرتے ہیں میری طرف پھر میری طرف ہی تمہارا لوٹنا ہے تو میں تمہیں بتلا دوں گا جو تم عمل کیا کرتے تھے یعنی اس کا بدلہ پھر تمہیں دوں گا بات سمجھ میں آگئی تو اللہ فرما رہے ہیں میرے بعد سب سے زیادہ حق تم پر تمہارے والدین کا ہے اور ان میں بھی سب سے زیادہ حق ماں کا ہے لیکن اگر یہ دونوں بھی میرے ساتھ شرک کرنے کے بارے میں کہیں تو اس معاملے میں ان کی بات تسلیم نہ کرنا میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا بھائی چلیے بس بھائی ھذا ھو المرام واللہ اعلم بحقیقت الکلام